نريد منه أن يرحمك ولا ينفع المبرر غزوة محمد ما تبشر حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم چہر یا رائمی باسبا یہ زنجر برہا یہ مصور اس حق اس پر یہ مویدت اس حق اس پر صداقت اس دا یہ اعتبار ہو حضرت امامنا امام العالم حضرت نعمان بن الصادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ اس پر امام چمانا ہے